عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر، سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ۔ وسطی کشمیر ضلع گاندربل میں آئی سی ڈی ایس نے کمریا اسکول میں ایک پروگرام منعقد کیا جس میں چھوٹے بچوں کے لیے نیوٹریشن پہ زور دیا گیا۔ اس پروگرام میں آنگن واڑی ورکروں نے حصہ لیا۔ اس پروگرام میں آنگن واڑی ورکروں کو ہدایت دیے گئے کہ 5 سال تک کے بچوں کو بہترین نیوٹریشن فراہم کیا جائے، اس کے علاوہ حاملہ عورتوں کو بھی نیوٹریشن دیا جائے۔ اس پروگرام کے مہمان خصوصی سی ڈی پی او گاندربل اور ان کے ہمراہ کئی اور عہدیداران بھی شامل تھے۔ سہارا کشمیر کے لیے محمد رفیع کی ایک خصوصی رپورٹ۔ پوشن ماہ، پرپز آف سیلیبریشن پوشن ماہ از ٹو ٹیک تاکہ یہ لڑکیاں جو ہماری ہیں مستقل بھی ہو جائیں گی اور خوش بھی ہو جائیں گی۔ کی کمی کے بارے میں منا رہے ہیں، چونکہ گورنمنٹ آف انڈیا نے ایک اسکیم لانچ کی ہے پوشن ماہ کے وساطت سے، جس کا نام دیا گیا ہے پوشن ماہ۔ 1 ستمبر سے 31 ستمبر تک یہ پروگرام چلتا رہتا ہے۔ اس میں ہم لوگوں کو، اپنی کمیونٹی کو، اپنے بچوں کو، اپنی ماؤں کو، بہنوں کو اجاگر کرتے ہیں کہ غذا کی کمی کی وجہ سے کون کون سی بیماریاں لگنے کا اندیشہ رہتا ہے۔ تو ہم ان کو ڈاکٹرز کی وساطت سے، جو نرسز ہوتی ہیں، آشائیں ہوتی ہیں، ہماری آنگن واڑی ورکرس ہوتی ہیں، سپروائزرس ہوتی ہیں، ہم خود اس میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں اور ان کو تھوڑا سا اجاگر کرتے ہیں کہ غذا کون کون سی کھانی چاہیے، غذا کی کمی سے جو بیماریاں لگتی ہیں، جیسے وہ بڑھ نہیں سکتے ہیں، ان کی صحت نہیں مطلب ٹھیک رہتی ہے، انیمیا ہو جاتا ہے، آنکھوں کی روشنی پہ ان کو اثر پڑتا ہے۔ چونکہ غذا ایک خاص ہی اہمیت رکھتا ہے، اگر غذا کھاتے ہیں لیکن ان کو پتہ نہیں ہوتا ہے کہ طاقتور غذا کون ہے، کس طرح کھائیں گے، پوسٹ کس غذا کو بولیں گے ہم، ان کو ہم وہ طریقہ پکانے کا بھی بولتے ہیں، کیا کیا کھانا ہے، کس طرح کھانا ہے۔ جب تک کہ لوگ شکایت نہیں کریں گے تو ڈپارٹمنٹس بھی کہاں سامنے آئیں گے، وہ بھی کہاں کام کریں گے، مطلب کہاں پہ یہ کمی ہے، کہاں پہ کیا ہو رہا ہے۔ لوگوں کا بولنا بجا ہوگا، لیکن ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہر جگہ اویئرنس پروگرام کریں گے۔ ہماری آنگن واڑی سینٹرز پہ ایک ولیج نیوٹریشن ہیلتھ پروگرام ہوتا ہے، ہر مہینے ہوتا ہے، کیوں نہیں ہوتا ہے۔ ہم ہر 15 واڑے کو اپنے آنگن واڑی سینٹر پہ آشاؤں کو بلاتے ہیں، میڈیکل آفیسرز کو بلاتے ہیں، لیڈی ڈاکٹر کو بلاتے ہیں، اپنی جو بینیفیشریز ہوتی ہے، پریگننٹ لیڈیز، نرسنگ مدرز، چھوٹے بچے 0 سے 6 سال تک، ان کو لاتے ہیں، ان کا ہیلتھ چیک اپ کرواتے ہیں۔ کل تو بالکل جو ڈسینٹرلائز پالیسی ہو گئے، نیوٹریشن خود سپروائزرز اور سرپنچ صاحبان خریدتے ہیں، وہ تو بالکل پورے مہینے اویلیبل رہتا ہے آنگن واڑی سینٹر پہ، ہیلتھ چیک اپس ہوتے رہتے ہیں، امیونائزیشن ہوتا رہتا ہے۔ جو سکیم کے مطابق ہمیں سویدھائیں ان کو ان تک پہنچانی ہے، وہ ہم پوری پوری کوشش کرتے ہیں پہنچانے کی، اور گورنمنٹ کے فنڈز بھی بالکل اس وقت یاب ہے، کوئی کمی نہیں ہو رہی ہے گورنمنٹ آف انڈیا سے فنڈز آنے کے، اور یہاں سے یوٹی گورنمنٹ جو ہمیں پرووائڈ کرتی، جو آتا ہے۔